السلام عليكم. دوگر تیری جیت انشاءاللہ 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 دوگر تیری جیت انشاءاللہ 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 دوگر تیری جیت انشاءاللہ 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 بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی قابل احترام میرے بزرگو میرے بھائیو اتنی برادریاں ہیں اہلیان نوابند کا میں بے حد مشکور ہوں اور جس طرح میرے چھوٹے بھائی طارق کمبوز صاحب نے فرمایا کہ میں نے کبھی اتنا جذبہ نہیں دیکھا میں اس میں ایک بات کی تصدیق کرنے چاہتا ہوں کہ جب میں نے 2018 کا الیکشن لڑا تو یہاں پہ ایک روایت ڈالی گئی کہ جب میں نواپنڈ کبوموں میں جب کمپین کا آغاز کیا تو ہر گھر سے میری ماں نے میری بہنوں نے میرے بیٹوں نے ہر دروازے پہ میرا استقبال کیا اور مجھے پھولوں کے ہار پہنائے اور مالا پہنائے انشاءاللہ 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 انشاءاللہ